سرحدی ضلعے کپواڑہ میں مچھلیاں فروشوں کی من مانی شروع۔ ایک مچھلی فروش نے مین بس اسٹینڈ میں موجود جو لوگوں کو بیوقوف بنا رہی ہیں اور گندے پانی میں مچھلیوں کو رکھ کر لوگوں کو بھیج رہا ہے، جبکہ نمائندے ایک دم مچھلی فروش کا یہ کارنامہ اپنے کیمرے میں قید کر لیا۔ محکمہ فشریز کے انسپکٹر بشیر احمد نے اپنی ٹیم کے ہمراہ مچھلی فروش کے خلاف کارروائی کر کے گندے پانی کی مچھلیوں کو نالے میں پھینک کر ضائع کی اور مچھلی فروش کو 2000 روپے جرمانہ بھی کیا گیا۔ مذکورہ محکمہ فشریز کی اس کارروائی پر عوام نے سراہنا کی۔ دیکھیے کپواڑہ سے بٹ مظفر کی یہ خاص رپورٹ۔ Ha, 5 bajı var. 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 5 bajı